میو ان میم ات گئی نیٹس شیرت بند بہ تل فوٹوز داسس اکوٹے یتھ نیٹ گھس یل پہ تم فیس بکس درت بہ یہ ہٹ چس شکر بن میان خدا یت پہ یہ انٹرنیٹ بند گو تت پہ کور میں یمو اچھو آرام نت یہ سن میم کھالان ات فیس بکس یم گگر ہی فوٹو سارا کشمیر بیٹھا ہوا تھا ابھی ڈپریشن میں آ گئے میں خود سٹریس میڈیسن لیتا ہوں ہمارا فیوچر تھا کس کو بولتے اگر گورنمنٹ کو بولتے کہ ہمارا یہ فیوچر تھا کوئی نہیں مانتا ہے ہم اب ان یہ بھی کہہ نہیں سکتے کہ ہمیں جاب ہی دے دو پہلے ہم پولیٹیکل کلچرل سوشل ان چیزوں پہ ویڈیو بنایا کرتے تھے تو سپورٹ بھی تھا لیکن اب کافی کانشیس رہنا ہوگا کوئی پولیٹیکل چیز اب شاید ہم ٹچ کریں گے بھی نہیں اب شاید